شمع عالم پروانا تو شمع
من عالم غير معنا شيئا لله شيئا لله شيئا لله شيئا لله. میں اور میرے احباب کی سر میں اور میرے احباب کی سر اور بھائی بہن بیوی دختر سب کا ہو وظیفہ یہ روزانہ شے اللہ شے اللہ شے اللہ شے اللہ سب کا ہو وظیفہ ہم سب نام تیرا لیتے رہے ہم سب نام تیرا کرتے رہے مل کر کام تیرا تیرا بغداد سے ہوا بوتانا بغداد سے ہوا بوتانا شیئن للہ شیئن للہ شیئن للہ شیئن للہ لیتے رہے ہم سب نام تیرا کرتے رہے مل کر کام تیرا اشتر کو بلایا روزے پر اشتر کو بلایا روزے پر امید سے جی نعمت بڑھ کر ہم تو اپنے حساب سے مانگتے ہیں وہ اپنے حساب سے دے ہمارا مانگنا ہے تو نا ہم ہیں نا تو دینے والے وہ ہیں نا ہم اپنے حساب سے مانگے وہ اپنے حساب سے دیں ہم مانگے قطرہ وہ دے دریا ہم مانگے جھلک وہ دے جلوہ خوشتر کو بلایا روزے پر خوشتر کو بلایا روزے پر امید سے بڑھ کر نعمت ہو لطف و کرم یہ سالانہ ہو لطف و کرم یہ سالانہ شیئن للہ شیئن للہ شیئن للہ شیئن للہ Thank you.
میرے خاجا مجھ کو نواز دے تیری ایک نگاہ کی بات ہے تیری ایک نگاہ کی بات ہے تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی دیکھتا آنکھوں سے اپنی
حسن و جمال کاش مل جاتی مجھے قربت تیری خوش تھرتیا کاش مل جاتی مجھے قربت تیری خوش تھرتیا مصطفیٰ حامد رضا سردار کے شاگرد ہو مصطفیٰ حامد رضا سردار کے شاگرد ہو کیسے آقاؤں سے ہے نسبت تیری خوش تربیا کیسے آقاؤں سے ہے نسبت تیری خوش تربیا میں کروں کیسے بیان مدحت تیری خوش تربیا جب الاسلام آنکھوں میں اس کا ہاتھ ہے حجت الاسلام کے آنکھوں میں اس کا ہاتھ ہے جس نے کی ہے سیدی بیعت تیری خوش تربیا جس نے کی ہے سیدی بیعت تیری خوش تربیا میرے خوش تربیا بولو اے میرے خوش تربیا جینا مرنا وہ ہمارا مصطفیٰ کے واسطے جینا مرنا وہ ہمارا مصطفیٰ کے واسطے درس دیتی ہے یہی سیرت تیری خوش تربیا درس دیتی ہے یہی سیرت تیری خوش تربیا میں گورش میں آ کر دین کی تبلیغ کی تو نے گورش میں آ کر دین کی تبلیغ کی نے مورشس میں آ کر دین کی تبلیغ کی یاد رکھے گا جہاں خدمت تیری خوش تربیا یاد رکھے گا جہاں خدمت تیری خوش تربیا اے میرے خوش تربیا بولو اے میرے خوش تربیا اعلی حضرت قبر پر کہتے رہے سبحان اللہ اعلی حضرت اعلی حضرت قبر پر کہتے رہے بولو اعلی حضرت اعلی حضرت قبر پر کہتے رہے تیری دولت تیری خوش تربیا تیری تیری دولت تیری خوش تربیا بس اعلی حضرت اعلی حضرت قبر پر کرتے رہے بولو اعلی حضرت تیری خوش تربیا میرے خوش تربیا بولو اے میرے خوش تربیا بولو اے میرے خوش تربیا بولو اے میرے خوش تربیا خوش کرے خوش خوش کرے خوش بن مرقد میں بھی تو خوش کر رہا خوش کرے خوش بن مرقد میں بھی تو خوش کر رہا
کدر خلد سے تربت تیری روشن سے بھی ملی
شفقت تیری خوشتر پیا ان کو ورثے میں شفقت تیری خوشتر پیا میرے خوشکش اپنے احمد پر بھی کر دے ایک نظر میرے خوشتر اپنے احمد پر بھی کر دے ایک نظر اس بھی چڑھ جائے اب رنگت تیری خوش چلن پیا اس بھی چڑھ جائے اب رنگت تیری خوش چلن پیا میرے خوش کر اپنے ہمت پر بھی کر دے ایک نظر اس بھی چڑھ جائے اب رنگت تیری خوش چلن پیا اس بھی چڑھ جائے اب رنگت تیری خوش چلن پیا کیسے جائے گا کہیں دامن عبیدِ قادری کیسے جائے گا کہیں دامن عبیدِ قادری کیسے جائے گا کہیں دامن عبیدِ قادری کہ سخاوت ہی رہی عادت تیری خوش چلن پیا کہ سخاوت ہی رہی عادت تیری خوش چلن پیا سخاوت ہی رہی عادت تیری خوش چلن پیا کیسے بیان مدحت تیری خوش کرتی اے معظم جانتا اے معظم کو پتا عظمت تیری خوش کرتی پڑھیے مصطفیٰ جانے رحمت تیرا ہم سلام شمر فضل ہدایت تیرا ہم سلام جے سوالی گھڑی چمکا تیبا کا چاند اس دل افروز سا جس سنانی گھڑی چمکا تیبا کا چاند اس دل افروز ساعت پہلا خوشن غریبوں کے آقا بے حد درود فقیروں کی سرور پہلا خوشن غوث اعظم امام التقا والتقا جلوہ شان قدرت لا کون سلام مصطفیٰ جان رحمت تیرا کون سلام کاش من شیر جب ان کی آمد ہوئے بھیجے سب ان کی شوکت پیلا مجھ سے خدمات کے قدسی ارے آرزا مجھ سے خدمات کے قدسی ارے مٹی سے آتی ہے ہوئے جنا جس کی مٹی سے آتی ہے ہوئے جنا ایسے خوش تر کی تربت لا سلام ایسے خوش تر کی تربت لا سلام مصطفیٰ
Oh,
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على النبي المعين صلى الله عليه وسلم. بدوام ملك الله صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله صلاة وسلاما عليك يا نبي الله صلاة وسلاما عليك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. يا إلهي رحمك ما مصطفى في واسطه يا رسول الله كرمي في خدا في واسطه مشكل حل کر شيء مشكل كشا في واسطه كربلاء الشهيد كربلاء في واسطه سيد سجاد کے ستی میں صادق رحمت میں علم حق کی بات کرے علم خدا کے واسطے صدق صادق کا اثر
نماز کا ٹائم ہو گیا ہے الحمدللہ نماز پڑھی
Oui, c'est pas pour moi. آپ کی آمد بریلی شریف میں چاہتے ہیں Parce que venir là-bas. تمام دیکھنے والوں کو عرس خوشتر بہت بہت رکھو. اللہ تعالیٰ سب کی حاضری قبول فرمائے. جو یہاں ہیں جنہوں نے دیکھا سب کی سب پر فیضان خوشتر جاری ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عرس خوشتر میں آنے والے تمام غیور سنی شاہ مسلمانوں کو مبارکباد. جنہوں نے قادری اسلامی کلیکشن کے ذریعے اسٹریم پر یہ سنا ہے اللہ ہمارے تیم اللہ بھائی کو سلامت رکھے. عرس خوشتر کی تمام مولانا خسر علی رحمٰ کی فیملی کو مبارکباد اور سب دیکھنے والوں کو مبارکباد. اللہ تعالیٰ ہم سب کا دیکھنا قبول فرمائے, ہمارا پڑھنا قبول فرمائے. ہمیں بھی جا کے نبی کی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. ٹھیک ہے
بھی اس وقت مدرسے میں تھے. السلام علیکم. ماشاء اللہ. اچھا چلیں اللہ عز و جل قبول فرمائے ہم سب کی حاضری کو. مولانا ابن کشتر رحمۃ اللہ تعالیٰ کے اس میں حاضر ہوئی بڑی پیاری پیاری دعائیں ہوئیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی دعائیں قبول فرمائے اور ان کا فیض ہمیں عطا فرمائے. اسے مبارک مبارک.